السلام علیکم سامعین، 7 ذی الحجہ اور 14 جون ہیں۔ خبر کا عنوان ہے نیک خاتون کا انتقال، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ خبر کے لیے قصبہ بڑوت سے جناب جنید صاحب ہمیں رابطے میں ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ مرکز نظام الدین دہلی کے درجہ حفظ کے سابق استاد حافظ یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ہمشیرہ کا تقریباً 90 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا ہے۔ مرحومہ کی تدفین مسجد عثمانی گول مسجد کے برابر میں واقع گور غریباں قبرستان قصبہ بڑوت میں ہوئی ہے۔ نماز جنازہ مفتی عبد الرحیم ندوی نے پڑھائی ہے۔ شرکاء میں مولانا سعید الزماں، حافظ عمر فاروق، حافظ زاہد، حاجی یونس، حاجی یاسین، حاجی ارشاد، محمد زبیر وغیرہ کے نام قابل ذکر ہیں۔ خبر کے لیے ہم جناب جنید بڑوتی کے نہایت شکر گزار ہیں۔ موقع کی چند تصاویر پیش خدمت ہیں۔